आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ताइफ और हुनैन से आए हुए थे, तो रोजाना मस्जिद नबी में एक पिलर है रियाजुल जन्ना में पिछली बाएं तरफ एक पिलर है, उसको कहते हैं उस्तुवाना वुकूद। जब भी कोई वफद आता था तो वो वहां पर रुकता था, तो आप अलैहिस्सलाम इनसे वहां मिलने जाते थे। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी सिफारिश कैसे की, एक अलग कहानी, लेकिन एक रात का किस्सा सुना रहा हूं। रोजाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे मिलने आते थे जिन्होंने पत्थर मारे थे। ये हमारे नबी के अखलाक हैं, अगर हमें कोई गाली दे देता है, कोई हमारे बारे में गलत जुमला बोल देते हैं, हम उससे नहीं मिलते, मिलना पसंद नहीं करते। लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक देखे, ये जिन्होंने इतने गंदे गंदे जुमले बोले, एक ने ये तक भी कह दिया था और वो सरदार भी आया बता कि अल्लाह को पूरी दुनिया में सिर्फ आप ही मिले थे, उसने तो बदतमीजी से बोला, अल्लाह को पूरी दुनिया में आप ही मिले थे जिनको अल्लाह ने नबी बनाया। अगर अल्लाह ने नबी बनाना तो इसको बना दे, तुझे क्या बना अस्तुल्लाह। जो इतने बड़े बड़े ताने देने वाला हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना उनसे मिलने जाते, तो एक रात काफी ताखीर हो गई, तो वो लोग नींद से भरे हुए बैठे हुए जब आप तशरीफ लाए, तो उन्होंने नहीं पूछा क्योंकि वो तो हारे हुए थे, पूछ भी नहीं सकते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बताया, आपने फरमाया कि मेरा रोजाना तिलावत करने का मामूल है और आज मेरी मसरूफियत की वजह से ये मामूल रह गया। 9 हिजरी में मसरूफियत इतनी ज्यादा थी कि आप अलैहिस्सलाम हज पे भी नहीं जा सके, इतनी मसरूफियत थी। तो मैं मेरी मसरूफियत इतनी ज्यादा थी कि मेरा मामूल रह गया था, चुनाचे ईशा के बाद बैठ के मैंने अपना मामूल पूरा किया और मामूल पूरा करने के बाद मैं आपके पास आया हूं, लिहाजा मेरी माजरत कबूल करें। ये वाकया हुनैन और ताइफ का बड़ा तवील है, मैं सिर्फ एक जुज आपके सामने पेश किया, क्या है इसके अंदर। मैं जिक्र कर रहा था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात में एक मामूल ये था कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम रोजाना कुरान मजीद का एक हिस्सा तिलावत फरमाया करते थे, और ये आपकी जिंदगी का पक्का ठक्का मामूल था। चंद सूरतें जैसे हमने पंज सूरा बना लिया है और पंज सूरा में एक सूरत पढ़ लेते हैं, सूरह यासीन पढ़ ली, सूरह तहाबुन पढ़ ली, कहफ पढ़ ली, मुल्क पढ़ ली, सजदा पढ़ ली, बस इसी को हम समझते हैं कि ये काफी है हमारे लिए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामूल इन आमाल का, तिलावत का बड़ा जबरदस्त था। आप देखें बहुत लोग आपकी जिंदगी में भी होंगे, हमारा तो काम ये है कि कोई वजीफा दे दें, फला मुश्किल है, नौकरी नहीं लग रही, नौकरी है तो पैसे सही नहीं मिल रहे, बॉस ऐसा है या मातहत सही नहीं काम करते, या हमारे मजदूर हैं वो डंडी मारते हैं, या ये काम फंसा हुआ है वो काम फंसा हुआ है, औलाद नहीं हो रही, शादी नहीं हो रही, वगैरह वगैरह। आप देखें हमारी ये मुसीबतें जुज़वी होती हैं। सहाबा किराम के साथ जो मसाइल और मुश्किल थी वो ये थी कि एक पत्थर एक घोड़े ऊंट के साथ बांध दिए एक टांग, दूसरी टांग के साथ दूसरी टांग बांध, दूसरे ऊंट के साथ दूसरी टांग बांध दी और जिस्म को चिरवा दिया, ऐसी तकलीफ थी। अपने अपनी आंखों के सामने बच्चों को जबा होते हुए देखते, ऐसी तकलीफ थी। अपना बच्चा कोयले पे तड़प रहा है, उसको बचा नहीं सकते। अपना दोस्त सामने तड़प रहा है, रो रहे, चीख रहे कि मुझे बचाओ, नहीं बचा सकते। क्या वजीफा था साहब आपके पास? वो हैदर कुर्सी पढ़ते थे, वो लाहौल पढ़ते थे, वो हज़्बी अल्लाह पढ़ते थे, वो कुरान पढ़ते थे। सिर्फ एक वजीफा कुरान मजीद का, कुरान मजीद की तिलावत, ये इतना बड़ा अमल है, इतना बड़ा अमल है। इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैंने ख्वाब देखा, ये बहुत बड़े आदमी है, बहुत ही बड़े आदमी है,
خواب دیکھا اور فرمانے لگے کہ خواب میں میں نے اللہ کی زیارت کی اور اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ ای عمل افضل، کون سا عمل سب سے افضل؟ تو میں تلاوت القرآن، جواب ملا قرآن کی تلاوت، تو کہا فهم او بلا فهم، اے اللہ سمجھ کے پڑھی جائے یا بغیر سمجھ کے؟ فرمایا فهم او بلا فهم، سمجھ کے پڑھو یا بغیر سمجھ کے پڑھو، یہ افضل طریقہ ہے. حدیث رسول آقا علیہ الصلوۃ والسلام بخاری میں ہے کہ اللہ کے عرش کے نیچے تین لوگ کھڑے ہو جائیں گے، تین لوگ اللہ کے عرش کے نیچے کھڑے ہو جائیں گے، کسی میں ہمت نہیں ہوگی اللہ کے عرش کے نیچے اللہ کا سامنا کرنے کی. جب جہنم آئے گی فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، ایک چیخ اور چنگھاڑ مارے گی تو کیا ہوگا؟ وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى، اور کیا ہے کہ لوگ ایسے چل رہے ہیں جیسے نشے میں چل رہے ہیں، ایسے جھوٹ کی چل رہے ہیں، یعنی کسی کو تھوڑا سا ہوش آئے گا تو پھر سیدھا ہوگا، پھر دائیں طرف گرتا ہے، پھر بائیں طرف گرے گا. اور کیا ہے، عورتیں اپنے جو بچہ جس کو دودھ پلا اس کو اٹھا کے پھینکے گی اور بھاگے گی. تو یہ کیا حشر ہو چکا ہے، یہ کیا عالم ہو چکا ہے، یوں باپ کو دیکھے گا تو بھاگے گا، دیکھے گی ایسا نہ کہہ دے کہ میری مدد کر، کوئی ماں کو دیکھے گا، کوئی اپنی بیوی کو دیکھے گا، بیوی شوہر کو دیکھے گی تو ادھر سے ادھر بھاگے گی، یہ ایسا نہ ہو کہ یہ آج مجھ سے کچھ سوال کر لے. نہیں، ایسا زبردست، یہ تو عام انسانوں کی بات ہے. ہر نبی آدم علیہ السلام کے اللہ میری جان بچائیے اور گھٹنوں کے بل نیچے گئے، اللہ جی آج مجھے بچائیے. یقول ابراہیم خلیل اللہ نفسی نفسی، یقول نوح صفی اللہ نفسی نفسی، نوح علیہ السلام اے اللہ مجھے بچائیے، اے اللہ مجھے بچائیے. حضرت داؤد کہیں گے اللہ مجھے، آدم علیہ السلام فرمائیں گے مجھے بچائیے، ہر بندہ کہے گا مجھے بچاؤ. اس وقت اللہ کا سامنا کرنے کے لیے تین لوگ کھڑے ہوں گے. پہلا بندہ قرآن مجید، اللہ اس کو شکل دیں گے. حدیث میں آتا ہے ہماری جب یہ والی آنکھ بند ہوگی تو اللہ ایک اور آنکھ کھولیں گے، اس آنکھ سے ہم دیکھیں گے کہ ہمارے اعمال کی شکل کیا ہے. وَنَزُّلْ مَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن اعمال خوبصورت شکلوں میں آئیں گے، اچھا عمل اچھی شکل، برا عمل بری شکل. میں آپ جانتے ہیں کہ میرے کون سے اعمال ہیں اور ان کی شکل کیسی ہے، میری نماز کی شکل کیسی ہے، میرے روزے کی شکل کیسی ہے. جتنے حسن نیت ہوگا، جتنے اچھے طریقے سے اس عمل کو ادا کیا جائے گا، اتنی خوبصورت شکل ہوگی. تو قرآن مجید ایک شکل میں، جیسے قبر میں اترتے ہیں تو قرآن مجید سرانے کھڑا ہو جائے گا. ہم نے اگر اس کو زیادہ پڑھا ہے تو وہ پاور فل ہوگا، اگر ہم نے اس کو نہیں پڑھا تو وہ کمزور ہوگا، اور ہم نے اگر اس کو بالکل چھوڑا ہے، اس کا حق ادا نہیں کیا، تو پھر وہ ہمارے خلاف کھڑا ہوگا. جی، القرآن حجت لنا او حجت علینا، قرآن ہمارے لیے حجت ہے یا ہمارے خلاف حجت ہے، لیکن یہ بنے گا حجت، اس کو حجت بننا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں قرآن مجید کا ایک حق یہ ہے کہ اس کو ایک سال میں کم از کم دو مرتبہ ختم کیا جائے، سال میں کم از کم دو مرتبہ ختم کیا جائے. یہ جب ہی ہوگا جب کم از کم روزانہ روح پارہ کی تلاوت، یعنی ایک بٹا چار پارے کی تلاوت تو کریں، تو تب جا کے سال میں دو قرآن مجید مکمل ہوں گے. ورنہ تو ایمان والے کو کہنا چاہیے کہ روزانہ کم از کم ایک پارہ، کم از کم ایک پارہ پڑھے، جب پڑھے گا تو شوق بڑھے گا، پھر دوسرے تیسرے چوتھے پارے کی طرف بھی جائے گا، اور ایک معمول بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. تو عرش کے نیچے قرآن مجید کھڑا ہوگا، اور کھڑا ہونے کے بعد وہ کہے گا اللہ یہ والا بندہ ہے جو مجھے پڑھا کرتا تھا، اور یہ والا بندہ وہ ہے جو مجھے نہیں پڑھا کرتا تھا. پھر فرمائیں گے ممتاز الیوم ایھا المجرمون، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول تھا جس پر قرآن نازل ہو رہا ہے، اس کا معمول قرآن مجید کی تلاوت کرنے کا اتنا پابندی کا ہو کہ وہ مہمانوں کو چھوڑ کر قرآن مجید کی تلاوت کرے، تو پھر کیا ہے. حضرت مفتی اعظم پاکستان، مفتی شفیع صاحب، یہ ہندوستان کے بھی مفتی اعظم تھے، یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب یہ ہندوستان میں تھے، اور ہندوستان پاکستان سے کتنا بڑا ہے آپ سب جانتے ہیں. تو پورے ہندوستان سے فتاواجات آتے تھے اور مفتی شفیع صاحب کو حل کرنے ہوتے تھے، اور پھر خاص طور پہ جب امتحان کا زمانہ آتا تھا تو پھر اور وقت کم ہو جاتا تھا. تو حضرت تھانوی کو لکھا کہ حضرت مصروفیت کتنی جائز ہے، کس کی مصروف؟ فتویٰ لکھنے کی، لوگوں کو بتانے کی کہ یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے، نماز پڑھانے کی،
اور اس کے علاوہ تراویح سنانے کی. یہ مصروفیت اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ الگ سے قرآن مجید کی تلاوت کرنے کا وقت نہیں ملتا. تو حضرت نے فرمایا کہ یہ بتاؤ کہ انہی مجبوری کے اوقات میں کھانا کھانے کا وقت ملتا ہے؟ یہ ساری باتیں وہ تو نکالنا پڑتا ہے. پانی پینے کا وقت ملتا ہے؟ جی وہ تو نکالنا پڑتا ہے. جب ان سب کے لیے آپ وقت نکال لیتے ہیں تو تلاوت قرآن کے لیے وقت کیوں نہیں نکالتے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے قرآن مجید کی تلاوت کو وہ اہمیت نہیں دی, آپ نے اس کو وہ محبت نہیں دی, اور آپ نے سمجھا ہی نہیں ہے کہ اس قرآن کا ہمارے اوپر ایک حق ہے کہ ہم اس کو مہینے میں ایک مرتبہ ختم کریں. یہ حق نہیں ہے, حق یہ ہے کہ چھ مہینے میں ایک مرتبہ ختم کیا جائے, سال میں دو مرتبہ ختم کیا جائے. یہ سب سے ہلکا قول ہے. آگے کے اکابرین نے تو یہ لکھا کہ دو مہینے میں ایک مرتبہ ختم کرنا واجب ہے, لیکن چونکہ ہم امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی ان مسائل میں رائے لیتے ہیں جن مسائل میں اقوال منقول نہیں ہے, صحابہ کرام نے کوئی سختی نہیں فرمائی, تو اس لحاظ سے بتا رہا ہوں کہ سال میں دو مرتبہ تو یہ قرآن کا حق ہے. ورنہ شیخ العزیز مولانا زکریا صاحب اور کئی دیگر اکابرین حضرت نے دو مہینے میں ایک قرآن مجید تو ختم کرنا مسلمان کے لیے ضروری ہے. یعنی پہلے زمانے میں تو کوئی یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کوئی دن تلاوت کے بغیر رہ سکے. ہاں ایک تلاوت کا معمول اپنا ہو, اور وَإِنَّ قُرْآنَ الْفَجْرِ كَانَ مَشْهُودًا کہ قرآن مجید کی اصل تلاوت کا وقت فجر کا وقت ہے, کہ فجر کے بعد سے لے کے اشراق کے وقت تک کے اوقات میں قرآن مجید کی تلاوت کی جائے, قرآن مجید کو پڑھا جائے. اس کے علاوہ ہے سورہ یاسین پڑھنی ہے, اس کے علاوہ ہے تبارک الذی پڑھنی ہے. خالد ابن معدان ایک تابعی ہے, فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے بزرگ صحابی سے سنا کہ جو شخص قرآن مجید کی تلاوت کرے گا تو اس کے اعمال برے ہی گناہ, اس کے اعمال برے ہی گناہ. قرآن مجید اس کے سامنے ایک جوان کی شکل میں آئے گا جس کے اوپر پر ہوں گے, اور یہ اپنے پورے پروں کو اس کے اوپر پھیلا دے گا, یوں پھیلا دے گا اور اپنے پورے پروں کی لپیٹ میں اس کو لے لے گا, اور وہ قیامت کی سختیاں, وہ عذاب کی سختیاں جو اس کے برے اعمال کی وجہ سے اس کی طرف متوجہ ہونی تھی وہ متوجہ نہیں ہوگی. اس کی بہت بڑی وجوہات اور وہ چیزیں, جب ایک شخص روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کرے گا شیطان اس کو حرام کاری کی طرف نہیں لے جا سکتا, نہیں لے جا سکتا, اس میں دم نہیں ہے, اس میں طاقت نہیں ہے کہ وہ اس کو اتنا مائل کر سکے. قرآن مجید کی اپنی طاقت ہے جو ایمان کو مضبوط بناتی ہے, ایمان کو طاقتور بناتی ہے. یہ اگر ہم یہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنانا شروع کریں, دن میں آدھا گھنٹہ تلاوت کر رکھ لیں, دن میں جی میں بڑا مصروف 15 منٹ تلاوت کر رکھ لیں, کہیں جاتے آتے گاڑی میں بیٹھے ہوئے تلاوت کر لیں, کہیں ویٹنگ ایریا چھوٹا سا قرآن مجید اپنے ساتھ رکھیں, موبائل میں قرآن مجید ملتا ہے, اگرچہ موبائل میں قرآن مجید پڑھنے سے وہ برکات نصیب نہیں ہوتی لیکن نہ پڑھنے سے پھر بھی بہت بہتر ہے, اور اس کے اپنے مسائل ہیں, اس کی اپنی چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے آپ ان سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.